अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। खबरनामे के साथ मैं हूं रिजवान अली अहमद और मैं हूं नाजिया कमल। स्पोर्ट्स न्यूज़ के साथ मैं हूं शफीक खान। स्पोर्ट्स बुलेटिन में बात करेंगे उस्ताद असलम रोडा मेमोरियल हॉकी टूर्नामेंट के हवाले से और दीगर खेलों की खबरें भी शामिल करेंगे। मौसम का अहवाल बता रहे हैं कासिम अली। मुल्क के अक्सर इलाकों में बारिशों का नया सिलसिला जारी है। इस हवाले से बात करेंगे आज के बुलेटिन में, लेकिन अभी रुख करेंगे वापस मेन डेस्क का। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। The Supreme Court Practice and Procedure Bill 2023 as passed by the National Assembly be taken into consideration at once. Those who are in favor of the motion may say aye. Those against the motion may say no. I think the ayes have it, the motion is adopted. सेनेट में सुप्रीम कोर्ट कायद और तरीक़ाकार से मुतालिक बिल कसरत राय से मंजूर। बिल के हक में 60 और मुखालफत में 19 वोट आए। कौमी असम्बली पहले ही इस बिल की मंजूरी दे चुकी है। सेनेट में वकला की इफ्लाह और तहफ़्फ़ुज़ का बिल भी मंजूर। सुप्रीम कोर्ट के कवायद और तरीक़ाकार से मुतालिक बिल आला अदलिया की मज़ीद मजबूती का बाइस बनेगा। बिल से आर्टिकल 184(3) के अमल को शफाफ और जामे बनाने में मदद मिलेगी। बिल इंसाफ की फराहमी में भी मुआविन साबित होगा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान की मुलाकात। मौजूदा सियासी सूरत हाल पर तफसीली मुशावरत। सुप्रीम कोर्ट के कायद और तरीक़ाकार से मुतालिक बिल की पार्लियामेंट से मंजूरी पर मुबारकबाद पेश की। वज़ीर आज़म को इत्तेहादियों की तरफ से मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी कराई। वज़ीर आज़म ने जस्टिस काजी फाइज ईसा केस में अदालत उस्मा के फैसले के खिलाफ नजरसानी रेफरेंस वापस लेने की एडवाइस सदर मुमलिकत को भिजवा दी। रेफरेंस बेबुनियाद और सियासी वजूहात पर दायर हुआ। आइन और कानून की राह पर चलने वाले एक मुनसिफ मिजाज जज के खिलाफ इमरान नियासी की इंतकामी कार्रवाई थी। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात मुलतवी होने का मामला। सुप्रीम कोर्ट में केस की समाअत करने वाला बेंच तहलील। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने केस की समाअत से माजरत कर ली। गुज़श्ता रोज के फैसले के बाद मजीद समाअत नहीं कर सकता। तमाम इदारों को आइन की हुदूद में रहकर अपनी जिम्मेदारियां अदा करना होंगी। सियासी जमातें मिल बैठकर मुल्की मफाद के बारे में सोचें। मामलात हल करने के लिए मुज़ाकरात की ज़रूरत है। इमरान खान ने मुल्क को डिफ़ॉल्ट की तरफ धकेला। उनका एजेंडा मुल्क में अफरा तफरी और इंतशार फैलाना है। वफाकी वज़रा ख्वाजा आसिफ और राना सनाउल्लाह की मीडिया से गुफ्तगू। कराची के शहरियों की शिकायत का फौरी अजाला। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की हिदायत पर गैस लोड शेडिंग का मसला एक दिन में हल। सहर और अफ्तार में गैस की बिला ताअत्तुल फराहमी यकीनी बनाई जाए। इस अमल की मुसलसल निगरानी की जाए और कोई कोताही न बरती जाए। वज़ीर आज़म मीसा के मईशत पर बातचीत के लिए तैयार है। माशी उमूर में सियासत नहीं होनी चाहिए। मुल्क को दरपेश चैलेंजेस को हल करने के लिए हर मुमकिन इक़दाम कर रहे हैं। माजी की हुकूमत की नाक़िस पॉलिसियों से मईशत बुरी तरह मुतासिर हुई। कोशिश है रवां बरस स्टेट बैंक के ज़खायर 13 अरब डॉलर तक पहुँच जाएं। वज़ीर ख़जाना इसहाक डार का सेनेट में इजहार ख्याल। मुल्क की तारीख के पहले सर्टिफाइड आइन शिकन के मुंह से आइन जैसी मुकद्दस शय का नाम लेना घिनौना मजाक है। नए सहूलतकारों की मदद से तैयार की गई साजिश पकड़ी गई। मुल्क, रियासत और इदारे तुम जैसे दहशतगर्द और फितने के हुक्म पर नहीं चल सकते। चीफ ऑर्गेनाइजर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज का इमरान खान के बयान पर रद्द अमल। दिफाई खुद इन्हिसारी की जानिब अहम कदम। पाक बहरिया का रात के अंधेरे में जमीन से फिजा में मार करने वाले मिसाइलों का कामयाब मुजाहिरा। पाक बहरिया की ऑपरेशनल सलाहियतों और हरबी तैयारियों का मुंह बोलता सबूत। किसी भी किस्म की जारहियत का भरपूर जवाब देने की मुकम्मल सलाहियत रखते हैं। नेवल चीफ एडमिरल मोहम्मद अमजद खान नियाज़ी।
लखी मरवत में बारूदी मवाद के धमाके में शहीद होने वाले डीएसपी समेत 4 पुलिस एहलकारों की आबाई इलाकों में तदफीन। पेशावर पुलिस लाइन्स में नमाज जनाजा, गवर्नर, वज़ीर आला और आला हुकाम की शिरकत, पुलिस के चाको चबंदस्ते की सलामी। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का शोहदा को खिराज अकीदत, लवाहिकीन से हमदर्दी का इजहार। मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान ने शेख खालिद को अबू ज़हबी का वली अहद मुकर्रर कर दिया। शेख मंसूर बिन जायद अल नहयान नायब सदर होंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की वली अहद और नायब सदर को मुबारकबाद। अशफाक मुजीद वानी से लेकर बुरहान वानी तक आज़ादी की तारीख खून से लिखी जा रही है। आज़ादी के हजारों मतवालों के हीरो अशफाक वानी के काबिज भारत फौज के हाथों शहादत को 33 बरस बीत गए। इनकी जिद्दोजहद ने तहरीक आज़ादी में नई रूह फूंकी। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस का बेगुनाह कश्मीरियों की मुसलसल नजरबंदी पर इजहार तशवीश। 5 अगस्त 2019 में गैर कानूनी और यकतरफा इकदाम के बाद से मकबूजा इलाके में हजारों शहरियों को गिरफ्तार किया गया। इंसानी हुकूक की आलमी तंजीमें कश्मीरी नजरबंदों की रिहाई के लिए किरदार अदा करें। भारतीय पंजाब में पुलिस का सिखों के खिलाफ क्रैकडाउन। मोदी हुकूमत ने हमें धोखा दिया। कई साथियों को गैर कानूनी तौर पर हिरासत में लिया गया। पूरी दुनिया में मुकीम सिख बरादरी को मुत्तहिद होना होगा। वारिस पंजाब दे तंजीम के सरबराह अमृतपाल सिंह। अमरीकी रियासत केंटकी में 2 ब्लैक हॉक हेलीकॉप्टर आपस में टकराकर तबाह, 9 फौजी हलाक। हादसा रात के वक्त तरबियती परवाज के दौरान पेश आया। तहकीकात का आगाज कर दिया गया। फिलिपाइन में मुसाफिर कश्ती में आग लगने से 31 मुसाफिर लुकमा अजल बन गए। 23 अफराद जख्मी, 7 लापता। कोस्ट गार्ड्स ने 230 मुसाफिरों को बचा लिया। एशिया कप में भारतीय टीम की शिरकत के हवाले से बातचीत जारी। तजवीज दी है कि भारत के मैचेस न्यूट्रल मुकाम पर खेले जाएं, जबकि बाकी मैचेस पाकिस्तान में हों। पीसीबी मैनेजमेंट कमेटी के चेयरमैन नजम सेठी की मीडिया से गुफ्तगू। और पाकिस्तान वापडा ने उस्ताद असलम रोडा हॉकी टूर्नामेंट जीत लिया। गोजरा में होने वाले फाइनल में वापडा ने माड़ी पेट्रोलियम को 3-0 से हरा दिया। टूर्नामेंट के सेमीफाइनल्स और फाइनल पीटीवी स्पोर्ट्स एचडी पर बराह रास्त दिखाए गए। हेडलाइंस आपने जानी। खबरनामे में सबसे पहले आपको बताएं, कौमी असेंबली के बाद सेनेट ने भी सुप्रीम कोर्ट कवायद और तरीक़ाकार से मुतालिक बिल कसरत राय से मंजूर कर लिया है। ईवान ने दूसरे 2 अहम बिलों की मंजूरी भी दी। मजीद तफसील बता रहे हैं रिजवान आरिफ। सेनेट का इजलास चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी की सदारत में हुआ। इजलास ने सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस और तरीक़ेकार बिल 2023 की कसरत राय से मंजूरी दे दी। बिल वफाकी वजीर आजम नज़ीर तारड़ ने पेश किया। बिल के हक में 60 जबकि मुखालफत में 19 वोट आए। ये बिल पहले ही कौमी असम्बली से मंजूर हो चुका है। सेनेट ने वकला फलाह और तहफ़्फ़ुज़ बिल 2023 की कसरत राय से मंजूरी दी। बिल वफाकी वजीर आजम नज़ीर तारड़ ने पेश किया। ईवान ने इंट्रा बोर्ड्स कोऑर्डिनेशन कमीशन बिल 2023 की भी कसरत राय से मंजूरी दी। बिल वफाकी वजीर तालीम राना तनवीर हुसैन ने पेश किया। ईवान में वक्फे सवालात पर वफाकी वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ ने बताया कि आइन के मुताबिक आम इंतखाबात गुज़श्ता मरदमशुमारी के तहत होते हैं। आर्टिकल 58 की मंशा ये है कि कौमी असम्बली के जो आम इंतखाबात हैं वो गुज़श्ता मरदमशुमारी की बुनियाद पे किए जाएंगे। गुज़श्ता मरदमशुमारी जो है वो 2017 के सेंसस क्योंकि प्रोविजनल हुए थे और अब नए सेंसस शुरू हो गए हैं, तो ये सवाल जो है ये इस हद तक दुरुस्त है कि ये मौजूदा सेंसस अगर कंफर्म हो जाते हैं, इनके रिजल्ट्स आ जाते हैं, तो फिर हल्का बंदियाँ और इंतखाबात उन्हीं के तहत होने चाहिए। वजीर खजाना इसहाक डार ने ईवान को बताया कि मुल्क को दरपेश मुआशी चैलेंजेस को हल करने के लिए हुकूमत हर मुमकिन इकदामात कर रही है। माजी की हुकूमत की नाकस पॉलिसियों से मुईशत बुरी तरह मुतासिर हुई। मैंने 5.5% पे इस मुल्क की पॉलिसी रेट छोड़ा था, PMLN ने 6.5% पे छोड़ा था। आज हम 20% पे हैं। माई हार्ट ब्लीड्स because no business can run at this rate. Let's be honest, इकोनॉमी पे सियासत बंद कर दे हम। चेयरमैन सेनेट ने कहा कि मरदमशुमारी के हवाले से आइंदा हफ्ते मरदमशुमारी पर कमेटी ऑफ होल का इजलास मुनक्किद करेंगे। इजलास में माहिरीन को भी मदऊ किया जाएगा। सेनेट का इजलास कल सुबह तक मुलतवी कर दिया गया। रिजवान आरिफ, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद।
वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट के कवायद और ज़वाबित बिल की मंजूरी आला अदलिया की मज़ीद मजबूती का बायस बनेगी। अपने ट्वीट में वज़ीर आज़म ने कहा कि बिल से बेंच की तश्कील में शफाफियत जबकि आर्टिकल 184(3) के अमल को जामे बनाने में मददगार होगा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि बिल की मंजूरी इंसाफ की फराहमी में भी मुआविन साबित होगी। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने लॉयर्स वेलफेयर एंड प्रोटेक्शन बिल 2023 की मंजूरी पर मुल्क भर की वकला बिरादरी को मुबारकबाद दी है। वज़ीर आज़म ने कहा कि पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों के अरकान काबिल तारीफ हैं जिन्होंने एक नई तारीख लिखी है। अल्लाह का शुक्र है कि वकला बिरादरी से किया हुआ वादा पूरा कर दिया है। उन्होंने कहा कि वकला ने अपनी जानों के नजराने पेश किए हैं, उनका तहफ़्फ़ुज़ और फलाह व बहबूद हमारी अव्वलीन तरजीह है। वज़ीर आज़म ने कहा कि सबके हुकूक के लिए लड़ने वाले वकला के अपने हुकूक के हवाले से वो पेशरफ्त नहीं हुई जो होनी चाहिए थी। कानून की मंजूरी से वकला को न सिर्फ बेहतर माहौल फराहम होगा बल्कि वो कानूनी तहफ़्फ़ुज़ में और भी बेहतर खिदमात अंजाम दे पाएंगे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से सरबराह जमीयत उलमाए इस्लाम मौलाना फजलुर रहमान ने वज़ीर आज़म हाउस इस्लामाबाद में मुलाकात की। मौलाना फजलुर रहमान ने वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ को सुप्रीम कोर्ट कवायद और ज़वाबित की पार्लियामेंट से मंजूरी पर मुबारक पेश की। उन्होंने वज़ीर आज़म को इत्तेहादियों की तरफ से मुकम्मल ताउन की यकीन दहानी कराई। मुलाकात में मौजूदा मुल्क की सियासी सूरत हाल पर भी तफसीली मुशावरत की गई। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने जस्टिस काजी फायज़ ईसा केस में अदालत उस्मा के फैसले के खिलाफ क्यूरेटिव रिव्यू रेफरेंस और दीगर मुतफर्रिक दरखास्तें वापस लेने की एडवाइस सदर डॉक्टर आरिफ अलवी को भिजवा दी है। वज़ीर आज़म ने एडवाइस पर इफ्तारी से पहले दस्तखत किए। एडवाइस में कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट के वकील और एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड्स अनीस मोहम्मद शहजाद को क्यूरेटिव रिव्यू रेफरेंस वापस लेने की इजाज़त दे दी गई है। इससे पहले वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जज जस्टिस काजी फायज़ ईसा के खिलाफ क्यूरेटिव रिव्यू रेफरेंस वापस लेने का हुक्म दिया था। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने वज़ीर क़ानून सेनेटर आज़म नज़ीर तारड़ को जस्टिस काजी फायज़ ईसा के खिलाफ क्यूरेटिव रिव्यू रेफरेंस वापस लेने की हिदायत की। क्यूरेटिव रिव्यू रेफरेंस कमज़ोर, बेबुनियाद और सियासी वजूहात पर दायर हुआ जिसकी हुकूमत ने पैरवी न करने का फैसला किया। वफाकी काबीना पहले ही इस फैसले की मंजूरी दे चुकी है। वज़ीर आज़म ने कहा है कि ये रेफरेंस नहीं था, आइन और कानून की राह पर चलने वाले एक मुनसिफ मिजाज जज के खिलाफ एक मुंतकिम मिजाज शख्स इमरान नियाज़ी की इंतकामी कार्रवाई थी। रेफरेंस के नाम पर जस्टिस काजी फायज़ ईसा और उनके अहल खाना को हिरासां और बदनाम किया गया। उन्होंने कहा कि ये अदलिया की आज़ादी पर शब खून और इसे तकसीम करने की मज़मूम साजिश थी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और इत्तेहादी जमातों ने अपोजिशन के दौर में भी इस झूठे रेफरेंस की मजम्मत की थी। वज़ीर आज़म ने कहा कि इमरान नियाज़ी ने सदर के आइनी मनसब का इस मुजरिमाना फेल के लिए नाजायज़ इस्तेमाल किया। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी अदलिया पर हमले के जुर्म में आलाकार और एक झूठ का हिस्सेदार बने। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान बार काउंसिल समेत वकला तंजीमों ने भी इसकी मुखालिफत की थी। हम उनकी राय की कदर करते हैं। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में आम इंतखाबात की तारीखों में तब्दीली से मुतल्लिक मुकदमे की समाअत करने वाला 5 रुकनी बेंच एक जज के दस्तबरदार होने के बायस तहलील हो गया है। चीफ जस्टिस अमृता बंदयाल की सरबराही में 5 रुकनी बेंच की तरफ से मुकदमे की समाअत के आगाज पर बेंच के रुकन जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने कहा कि गुज़िश्ता रोज एक अज़ खुद नोटिस का अदालती हुक्मनामा जारी किया गया जिस पर उनके भी दस्तखत मौजूद हैं। मुतल्लिका अदालती हुक्मनामे में आइन के आर्टिकल 191 के तहत सुप्रीम कोर्ट के क़वायद की तश्कील तक आइन के आर्टिकल 184(3) आइनी मुकदमात और अज़ खुद नोटिस की समाअत मौखर करने का कहा गया है। उन्होंने कहा कि 5 रुकनी बेंच चूँकि मुकदमे की समाअत जारी रखना चाहता है इसलिए वो खुद को इस मुकदमे की समाअत से अलग करते हैं। अदालत ने मुकदमे की समाअत कल 11:30 बजे तक मुलतवी कर दी। गुज़िश्ता रोज़ जस्टिस काजी फायज़ ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने हाफिज़ कुरान को इजाफी 20 नंबर देने से मुतल्लिक अज़ खुद नोटिस का हुक्मनामा जारी करते हुए क़वायद वज़ा होने तक अहम और आइनी मुकदमात की समाअत मौखर करने की हिदायत की थी। सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वफाकी वज़रा ने कहा कि तमाम इदारों को आइन की हदूद में रहकर अपनी जिम्मेदारियां अदा करना होंगी। सियासी जमातें मिल बैठकर मुल्की मफाद के बारे में सोचें। मजीद तफसील बता रहे हैं फ़हद अजीज़। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि आर्टिकल 184(3) के मामला 2 दिहाइयों से सबके सामने थे। पाकिस्तान की बड़ी बार काउंसिल्स ने इस बिल को सराहा है। जिस तरह से मामलात पिछले ख़ास तौर पे 2 दहाइयों में आर्टिकल 184(3) की जो जुरिस्डिक्शन है उसका इस्तेमाल जिस बेतरीक तरीके से हुआ उस पे मुल्क भर की बार काउंसिल्स, बार एसोसिएशन, सिविल सोसाइटी, इवन पार्लिमान के अंदर, पार्लिमान के बाहर इस पे बातें हुई। पाकिस्तान भर की बार बॉडीज़ ने ख़ास तौर पे जो सही मानों में स्टेक होल्डर्स हैं
सब ने रेजोल्यूशंस के ज़रिए, प्रेस रिलीज के ज़रिए इसे सराहा है। वज़ीर दिफा ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि सुप्रीम कोर्ट खुद को सियासत की दलदल से महफूज रखे। अदलिया अपने तर्ज अमल और फैसलों से पहचानी जाती है। सुप्रीम कोर्ट जो है वो मुतहद नज़र आए आइन की हिफाजत करते हुए। सियासत इस वक्त जिन हालात पे, जिस नैज पे पहुंच चुकी हुई है, मेरा ख्याल है कि सुप्रीम कोर्ट को अपने आप को उससे महफूज रखना चाहिए। एक तारीख के ऐसे मोड़ के ऊपर अदालत उज़्मा इस वक्त खड़ी है जहां पे उनका जो रोल है वो तारीख साज होगा। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा कि गुज़िश्ता रोज चीफ जस्टिस ने कहा कि सियासी दर्जा हरारत कम किया जाए। अदालत के इस जज्बे की कदर करते हैं। मुल्क का सियासी दर्जा हरारत ज्यादा करने में इमरान खान का बड़ा हाथ है। इस वक्त सियासी टेम्परेचर जहाँ पे पहुँचा हुआ है, जहाँ पे मुल्क जो है वो इस वक्त अफरा तफरी और अनारकी के दहाने पे खड़ा है। ये कोई एक दो दिन का या महीनों का किस्सा नहीं है, ये पूरे 10 साल की मेहनत है इमरान खान नियाज़ी की, जो उसने की है इस मुल्क को अफरा तफरी का शिकार करने, इस मुल्क को जो है वो अनारकी का शिकार करने के लिए हर दिन उसने मेहनत की है। पीपल्स पार्टी के सेनेटर और सीनियर कानून दान फारूक एच नाइक ने कहा कि तमाम इदारों को आइन की हदूद में रहकर अपनी जिम्मेदारियां अदा करना होंगी। सियासी जमातें मिल बैठकर मुल्की मफाद के बारे में सोचें। तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को बैठ के डिसाइड करना होगा कि इलेक्शन किस दिन होना चाहिए और किस दिन नहीं होना चाहिए, और ये चीज़ पार्लियामान में फैसला हो सकता है। पॉलिटिकल पार्टीज आपस में बैठें, वरना इस मुल्क के लिए, इस मुल्क की जमहूरियत के लिए, इस मुल्क के बका के लिए अच्छा नहीं होगा। फारूक एच नाइक ने कहा कि मुल्क की तरक्की के लिए जरूरी है कि इदारे आईनी हदूद में रहकर अपने फराइज सर अंजाम दें। फहद अजीज, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। चीफ ऑर्गेनाइजर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज ने कहा है कि पाकिस्तान की तारीख के पहले सर्टिफाइड आइन शिकन के मुंह से आइन जैसी मुकद्दस शय का नाम लेना भी घिनौना मजाक है। इमरान खान के बयान पर रद्दअमल देते हुए मरियम नवाज ने कहा कि बात यह है कि वो साजिश जो तुमने नए सूरतकारों की मदद से तैयार की थी वो पकड़ी गई है। मुल्क, रियासत और इदारे तुम जैसे दहशतगर्द और फितने के हुक्म पर नहीं चल सकते। अब चुप करके बैठ जाओ। कौमी असम्बली के इजलास में वज़ीर ममलिकत शहादत अवान ने ऐवान को बताया कि जजेस की खाली नशिस्तों के मामले पर कानून साजी की ज़रूरत है। वजारत सिर्फ जजेस की खाली नशिस्तों के लिए नोटिफिकेशन जारी करती है, जबकि मंजूरी का इख्तियार पार्लिमानी कमेटी के पास है। वज़ीर ममलिकत ने बताया कि मुतालिका अदालत से जब तक दरख्वास्त कमीशन में नहीं जाती उस वक्त तक तैनाती नहीं हो सकती। जजेस की खाली नशिस्तों के मामले को कानून साजी से तेज़ और बरवक्त किया जा सकता है। पार्लिमानी सेक्रेटरी राना इरादत हुसैन ने कहा कि IMF की शर्त के मुताबिक सब्सिडीज खत्म की जा रही हैं और टेक्सटाइल सेक्टर का बिजली टैरिफ भी खत्म कर दिया गया है। कौमी असम्बली का इजलास कल 11 बजे तक मुलतवी कर दिया गया। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कराची में गैस लोड शेडिंग का मसला एक दिन में हल करा दिया। वज़ीर आज़म ने तलब करता हंगामी इजलास से कराची के शहरियों की शिकायत का फौरी इज़ाला कर दिया। इस्लामाबाद में होने वाले इजलास में कराची में रमज़ान अल मुबारक के दौरान गैस के दबाव में कमी, तातुल और लोड शेडिंग पर वज़ीर आज़म को तफसीली ब्रीफिंग दी गई। इजलास में माह सियाम के दौरान गैस फराहमी के हवाले से जामे हिकमत अमली ना बनाने पर वज़ीर आज़म हुक्काम पर बरस पड़े। वज़ीर आज़म ने कहा कि सहर अफ्तार में शहरियों को गैस की बिला तातुल फराहमी यकीनी बनाई जाए। वज़ीर आज़म ने गैस फराहमी के अमल की मुसलसल निगरानी करने और कोई कोताही न बरतने की सख्त हिदायत भी की। याद रहे, वज़ीर आज़म ने गुज़िश्ता रोज़ कौमी असम्बली इजलास में कराची में गैस फराहमी की शिकायत का सख्त नोटिस लिया था। कराची के शहरियों ने वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ के गैस की किल्लत और लोड शेडिंग का नोटिस लेने पर इत्मीनान का इजहार किया है। रिपोर्ट कर रहे हैं सुहेल जमाली। रमज़ान उल मुबारक में भी सैर व अफ्तार के औकात में गैस की कमी से रोज़ेदारों खुसूसन ख़वातीन को सैर व अफ्तार बनाने में बहुत से मसाइल का सामना है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ रमज़ान में गैस और बिजली की लोड शेडिंग पर नोटिस ले चुके हैं। उन्होंने कहा कि सहरी और इफ्तारी में गैस और बिजली की लोड शेडिंग नहीं होगी। अवाम ने वज़ीर आज़म के ऐलान को खुशाइन करार दिया है। वज़ीर आज़म साहब ने जो गैस का नोटिस लिया हुआ है उस पर हमें बहुत उम्मीद है। शहबाज शरीफ आपने जो एक्शन लिया है तो मुझे उम्मीद है कि आप ये मसला हमारा हल कर देंगे। वज़ीर आज़म साहब, में उम्मीद है कि आप हमारे लिए कुछ करेंगे और आने वाले दिनों में हमारी ईद भी अच्छी होगी। गैस की परेशानी तो है, लेकिन वज़ीर आज़म साहब ने इस चीज़ का नोटिस लिया है तो इंशाअल्लाह ताला उम्मीद है कि ये मसला हल हो जाएगा। सुई सदरन गैस कंपनी का कहना है कि सैर व इफ्तार में एक साथ घरों और होटलों में चूल्हों के इस्तेमाल से गैस के प्रेशर में कमी आ जाती है। गैस लोग घरों में खरीदते हैं, प्रेशर लगाए हुए हैं।
اب لوڈ جو ہے وہاں زیادہ بڑھ جاتا ہے, ہمارے پاس گیس آتی نہیں ہے, اب ہم اس لیے سلنڈر لے کر آتے ہیں. گیس نہ آنے کے باعث عوام نے مہنگی LPG استعمال کی تو کہیں انگیٹھیوں پر گزارا کیا. وزیر اعظم شہباز شریف کی ہدایت پر عمل درآمد سے نہ صرف لوگ سلنڈر بھروانے کی مشق سے بچیں گے تو دوسری جانب ان کی جیبوں پر پڑنے والے بوجھ میں بھی کمی ہوگی. سہیل جمالی, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, کراچی. وزیر اعظم محمد شہباز شریف سے وفاقی وزیر صنعت و تجارت مخدوم مرتضیٰ محمود نے اسلام آباد میں ملاقات کی. ملاقات میں مخدوم مرتضیٰ محمود نے وزیر اعظم کو وزارت کی جانب سے صنعتی ترقی کے لیے جاری اقدامات پر تفصیلی بریفنگ دی. وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ معاشی مشکلات کے باوجود پاکستان کے عوام کے لیے فلاحی پروگرامز پر مکمل توجہ دی ہے. اسلام آباد میں سفیروں کے اعزاز میں بین المذاہب ہم آہنگی کے حوالے سے افطار ڈنر سے خطاب کی تفصیل جانیں گے. نمرہ سہیل کی اس رپورٹ میں. پاکستان میں مختلف ممالک کے سفیروں کے اعزاز میں افطار عشائیے سے خطاب میں وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ دنیا کو اس وقت مذہبی ہم آہنگی, اتحاد و یگانگت کی ضرورت ہے. وزیر خارجہ نے کہا کہ حکومت نے شدید معاشی مشکلات کے باوجود عوامی فلاح کے لیے کاوشیں کیں. The first and only social safety net in Pakistan, the Benazir Income Support Program, provides economic support to the poorest of the poor. We are facing the consequences of this devastating climate catastrophe, and the people who are suffering as a result of that didn't necessarily play such a role. Economic consequences of the COVID pandemic that has had economic consequences for my country and every single country sitting here today. And then obviously there's the heightened geopolitical context that we live in at the moment. تقریب سے خطاب میں ڈین آف ڈپلومیٹک کور عطا جان مولا مفت نے کہا کہ عالمی امن کے لیے بین المذاہب ہم آہنگی اور روابط کا فروغ انتہائی اہم ہے. پاکستان ٹیلی ویژن سے خصوصی گفتگو میں مختلف ملکوں کے سفیروں نے مذہب کی بنیاد پر تفریق کے خاتمے پر زور دیا. It's the most special time of the year. I really enjoyed it, and it's really special to be able to do it in an interfaith setting. جو نہیں اپنے بچوں کا پال سکتے ان کا سوچو, اور اسی کے اسپرٹ میں روزہ بھی رکھتے ہیں. Holy month of Ramadan is quite important in the Islam. Ramadan is a beautiful opportunity to share. Fantastic to see so many people breaking the fast together at an iftar like this. Have iftar dinners together, celebrating not only the Ramadans but also having an interfaith. It's very important to take part in these cultural events, religious events that bring everybody together in Pakistan. افطار عشائیے میں اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف, وفاقی وزیر موسمیاتی تبدیلی شہری رحمان, وزیر مملکت خارجہ امور ہینا ربانی کھر, وزیر اعظم کے مشیر قمر زمان کائرہ, سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی, وفاقی وزیر شازیہ مری, وفاقی وزیر صنعتی پیداوار کے علاوہ کابینہ ارکان, سینیٹرز اور دیگر شخصیات نے بڑی تعداد میں شرکت کی. پاکستان نے ہمیشہ امن, رواداری, بھائی چارے کی بات کی ہے. مختلف سفرہ کے لیے بین المذاہب افطار ڈنر میں بھی کچھ ایسا ہی سما دیکھنے کو ملا. نمرہ سہیل, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, اسلام آباد. لکی مروت میں بارودی مواد کے حملے میں شہید ہونے والے DSP سمیت 4 پولیس اہلکاروں کی ان کے آبائی علاقوں میں تدفین کر دی گئی. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے DSP اقبال محمد سمیت 3 جوانوں کی شہادت پر انہیں خراج عقیدت پیش کیا اور لاحقین سے تعزیت کی. تفصیل بتا رہے ہیں پشاور سے ساجد اختر. خیبر پختونخوا کے جنوبی ضلع لکی مروت میں دہشت گردوں نے رات کی تاریکی میں ارسلان پولیس اسٹیشن پر حملہ کیا. حملے کی اطلاع ملتے ہی DSP اقبال محمد تانے کی طرف جا رہے تھے کہ راستے میں ان کی گاڑی پر بارودی سرنگ سے حملہ کیا گیا. حملے میں DSP اقبال محمد سمیت 4 پولیس اہلکار شہید ہو گئے جبکہ ان کا ڈرائیور زخمی ہوا. تانے پر دہشت گردوں کے حملے میں 5 اہلکار زخمی ہوئے. واقعے کے بعد دہشت گرد فرار ہو گئے. پولیس نے علاقے میں سرچ آپریشن کیا تاہم کوئی گرفتاری عمل میں نہیں لائی گئی. اراؤنڈ 20 سے 25 kg کی IED ڈیوائس لگائی گئی تھی اور جس کی وجہ سے جو APC ہے وہ بہت دور جا کے گری اور وہ دھماکہ اتنا شدید تھا کہ جس میں ہمارے DSP صاحب کی شہادت ہوئی ہے اور ان کے ساتھ ہمارے 3 جوان بھی شہید ہوئے. سینیٹائزیشن کا آپریشن یہاں پہ اس کے فوراً بعد شروع ہوا جو آج بھی جاری ہے اور اس سلسلے میں مزید بھی ظاہر ہے اس علاقے میں جنرلی کارروائیاں ہو رہی ہیں. شہید DSP اقبال محمد کی نماز جنازہ پولیس لائنز پشاور میں ادا کی گئی. نماز جنازہ میں نگران وزیر اعلیٰ محمد اعظم خان, گورنر حاجی غلام علی, IG خیبر پختونخوا اختر حیات خان گنڈاپور اور دیگر اعلیٰ حکام نے شرکت کی. شہید DSP کی میت پر پھول چڑھائے اور سلامی دی گئی.
اس سے قبل لکی مروت پولیس لائنز میں بھی شہید اہلکاروں کی نماز جنازہ ادا کی گئی۔ نماز جنازہ میں پولیس اور فوج کے اہلکاروں اور انتظامیہ کے علاوہ بڑی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی۔ پولیس کے چاق و چوبند دستے نے شہداء کی میتوں کو سلامی دی۔ نگراں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا محمد اعظم خان اور گورنر حاجی غلام علی نے لکی مروت میں پولیس کی گاڑی پر ہونے والے دھماکے کی مذمت کرتے ہوئے ڈی ایس پی سمیت 4 پولیس اہلکاروں کی شہادت پر افسوس کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے شہداء کے درجات کی بلندی اور پسماندگان کے لیے صبر جمیل کی دعا کی۔ ساجد اختر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، پشاور۔ مبینہ بیٹی کو کاغذات نامزدگی میں چھپانے اور اس حوالے سے جھوٹا بیان حلفی داخل کرنے پر عمران خان کی نااہلی کے لیے دائر درخواست کی قابل سماعت ہونے کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ نے اپنا فیصلہ محفوظ کر لیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق پر مشتمل 3 رکنی لارجر بینچ نے سماعت کی۔ بینچ کے دیگر 2 ججز میں جسٹس محسن اختر کیانی اور جسٹس ارباب محمد طاہر شامل تھے۔ کابینہ کی اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس وزیر خزانہ سینیٹر اسحاق ڈار کی صدارت میں اسلام آباد میں ہوا۔ کمیٹی نے 3 ہوائی اڈوں کی آؤٹ سورسنگ کے لیے بین الاقوامی مالیاتی کارپوریشن کو بطور ٹرانزیکشن ایڈوائزر مقرر کرنے سے متعلق وزارت ہوابازی کی سمری تفصیلی بحث کے بعد منظور کر لی۔ انٹرنیشنل فائنانس کارپوریشن ورلڈ بینک گروپ کا حصہ ہے۔ ای سی سی نے پیٹرولیم ڈویژن کی 3 سمریوں کی بھی منظوری دی، جن میں ماری پیٹرولیم کمپنی کے حق میں ہلال اور اقبال کی دریافتوں پر تجارتی اور فیلڈ ڈیولپمنٹ پلان کی منظوری، کیتھر ایکسپلوریشن لائسنس بلاک کی 2 سال کی تجدید کی منظوری اور ماری پیٹرولیم کمپنی کو غازی 1 کی دریافت پر توسیعی کنویں کی ٹیسٹنگ کی اجازت شامل ہے۔ اجلاس میں وزارت توانائی کے لیے 60 کروڑ 70 لاکھ روپے، وزارت ہاؤسنگ کی سندھ اور خیبر پختونخوا کی اسکیموں کے لیے 1 ارب 68 کروڑ روپے، ضم شدہ اضلاع کی اسکیموں کے لیے 5 ارب روپے کی بھی منظوری دی گئی۔ انٹرنیشنل پارٹنر سپورٹ پروگرام گروپ کا پہلا اجلاس وزیر اقتصادی امور سردار ایاز صادق کی صدارت میں اسلام آباد میں ہوا۔ اجلاس میں 2 طرفہ اور کثیر الجہتی ترقیاتی شراکت داروں کے نمائندوں سمیت مختلف ملکوں کے سفیروں نے شرکت کی۔ بین الاقوامی ترقیاتی شراکت داروں نے فورم کے قیام اور جنیوا اعلامیہ کے مطابق حکومت کے اقدام کو سراہا۔ اقتصادی امور کے وزیر سردار ایاز صادق نے کہا کہ انٹرنیشنل پارٹنر سپورٹ گروپ کے ایک فورم کے طور پر تشکیل کا مقصد سیلاب متاثرہ علاقوں میں موسمیاتی تبدیلیوں سے متعلق منصوبوں کی فائنانسنگ اور ان پر عمل درآمد میں مدد کو یقینی بنانا ہے۔ یو این ڈی پی کے نمائندے نے کہا کہ گزشتہ سال کے سیلاب کی بڑے پیمانے پر تباہی اور انسانی مصائب نے ہمیں موسمیاتی تبدیلی کے موجودہ خطرے سے نمٹنے کے لیے اجتماعی اقدامات اور یکجہتی کی ضرورت کو اجاگر کیا۔ اقوام متحدہ کے نمائندے نے کہا کہ سندھ اور بلوچستان کے سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں انسانی امداد کی فوری ضرورت ہے۔ اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے کہا ہے کہ آئین پاکستان کی دستاویزات ایک اہم دستاویز ہے۔ آئین کی گولڈن جوبلی تقریبات کا مقصد عوام میں آئین کے حوالے سے شعور اجاگر کرنا ہے۔ تفصیل بتا رہے ہیں راہیل انصار۔ اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف نے کہا کہ میرا آئین میری آزادی کے عنوان سے تعلیمی اداروں میں تقریری مقابلوں کا اہتمام کیا جائے گا۔ 10 اپریل کو 73 کے آئین کی گولڈن جبلی کے موقع پر یادگار کا سنگ بنیاد بھی رکھا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ مختلف تقریبات میں نوجوان نسل کو ملک کے جمہوری اور آئینی نظام سے آگاہی دی جائے گی۔ ہم چاہتے یہ ہیں کہ پاکستان کی یہ جو ساری تاریخ ہے جس میں آئین سازی ہوئی آ کر 1973 میں، اس سے پہلے کیا ہوا، کیوں کر ہوا، اس پر بھی روشنی ڈالی جائے اور ایک بڑا جامع پروگرام جو ہے وہ ہو جس میں پوری قوم کو انوالو کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف کا کہنا تھا کہ آئین پاکستان کی حقیقی معنوں میں عملداری اور بالادستی سے ہی ملک ترقی کر سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ گولڈن جبلی کے موقع پر یادگاری ٹکٹ اور سکے بھی جاری کیے جائیں گے۔ اس سے پہلے اسپیکر قومی اسمبلی کی صدارت میں بزنس ایڈوائزری کمیٹی کا اجلاس پارلیمنٹ ہاؤس میں ہوا۔ اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ 1 ماہ تک جاری رہنے والی تقریبات کے دوران عالمی کنونشن کا انعقاد کیا جائے گا جس میں دنیا بھر کے مندوبین شرکت کریں گے۔ راہیل انصار، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ اور ناظرین، یورپی یونین کے اینٹی منی لانڈرنگ کمیشن نے پاکستان کو اسٹریٹجک خامیوں کے حامل ہائی رسک ممالک کی فہرست سے خارج کر دیا ہے۔ مشکل معاشی حالات میں پاکستان کے لیے کسی خوشخبری سے کم نہیں۔ تفصیل بتائیں گے صادق بلوچ۔ یورپی یونین کے اے ایم ایل پیکج کے تحت تیسری دنیا کے منی لانڈرنگ اور دہشت گردی کی مالی معاونت کے حوالے سے اسٹریٹجک اور تکنیکی خامیوں کا جائزہ لینے والے کمیشن نے پاکستان کو
ہائی رسک تھرڈ ورلڈ کنٹریز کی لسٹ سے خارج کر دیا۔ اس لسٹ میں پاکستان کو یورپ کے ساتھ باہم تجارتی معاملات میں اضافی ریگولیٹری پابندیوں کا سامنا تھا۔ گورنمنٹ کی بھی بڑی کنٹریبیوشن ہے کہ انہوں نے EU نے ہمیں ریسنٹلی ہمیں اس میں سے بیل آؤٹ کر دیا، ہمیں اس میں گرے لسٹ میں سے نکال دیا۔ یورپی کمیشن کے مطابق پاکستان نے FATF کی گرے لسٹ سے نکلنے کے لیے ایکشن پلان کے تحت اسٹریٹجک اور تکنیکی خامیوں کو دور کیا ہے۔ یہ بڑی پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہے، اس سے بڑا پازیٹیو سینٹیمنٹ ہمارے بائرز کے اندر بھی گیا ہے اور ہمارے ایکسپورٹرز کے اندر بھی گیا ہے، اور اچھا جی ایسی پازیٹیو ڈیولپمنٹس ہونی چاہیے بیکاز ایٹ دی اینڈ وی ہیو ٹو ون اکنامکلی، تو یہ بڑی اچھی ڈیولپمنٹ ہے۔ فہرست سے اخراج کے بعد پاکستانی کاروباری اداروں، کمپنیز اور افراد کو یورپی ممالک کے AML پیکج اور اقتصادی آپریٹرز کی جانب سے کسٹم ڈیو ڈیلیجنس کا نشانہ نہیں بنایا جائے گا۔ دورس نتائج یہ ہوں گے کہ ٹرسٹ ڈیولپ ہوگا، ہمارے آرڈرز کی کنٹینیوٹی رہے گی، ہمارے جو امپورٹر ہیں جن کو ہم ایکسپورٹ کرتے ہیں وہ ان کا کانفیڈنس ڈیولپ ہو گیا اور وہ ہمیں اپنے آرڈرز جو ہے نا وہ روکیں گے نہیں اور ہیزیٹیٹ فیل نہیں کریں گے، اور فیوچر میں ایک اسٹرینتھ جو ہے پاکستان کی وہ ایک نظر آئے گی۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یورپین یونین کا ایک بڑا اچھا اقدام ہے۔ اس مثبت پیش رفت کے لیے حکومتی کوششیں کامیاب ہوئیں اور کساد بازاری کے گھنے بادلوں میں گھری ملکی معیشت طویل المدتی مثبت معاشی اثرات دیکھے گی۔ یورپی یونین کے اس اقدام سے پاکستان کے برآمدی سیکٹر کو بوسٹ ملے گا۔ صادق بلوچ، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ وفاقی حکومت کی جانب سے ملک کی معیشت کے لیے کیے جانے والے اقدامات کے ثمرات ظاہر ہونا شروع ہو گئے ہیں، جبکہ ضمن میں یورپین کمیشن نے پاکستان کا نام ہائی رسک ممالک سے نکال دیا ہے۔ رپورٹ کر رہے ہیں محمد زبیر الدین۔ موجودہ حکومت بالخصوص وزیر اعظم شہباز شریف کی قیادت میں وزارت خزانہ، تجارت اور خارجہ امور کی مشترکہ کاوشوں کے نتیجے میں یورپین کمیشن نے پاکستان کا نام ہائی رسک ممالک کی فہرست سے نکال دیا ہے۔ پاکستان پہلے ہی فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس کی گرے لسٹ سے نکل چکا ہے۔ وفاق ایوان ہائی برائے صنعت و تجارت نے اس اقدام کو زبردست سراہا ہے۔ ہم لوگ گیئرڈ اپ ہیں ایکسٹرا کوانٹیٹیز دینے کے لیے، اور انشاءاللہ اس کے بعد امید ہے کہ خاص طور پہ ٹیکسٹائل میں اور دوسری چیزوں میں آئی ٹی میں خاص طور پہ بہت زیادہ مزید آرڈرز آنے کی گنجائش ہے۔ یورپین یونین سے یہ خبر آئی ہے کہ انہوں نے پاکستان کو اس لسٹ سے نکال دیا ہے، مشکوک جو تھی جس میں، تو یہ ایک بڑی خوش آئند بات ہے اور یہ حکومت کی بھی بڑی کامیابی ہے، پاکستان کی بزنس کمیونٹی کے لیے بڑی کامیابی ہے۔ اس سے ہماری ایکسپورٹ بھی بہتر ہوں گی اور اس سے ہمارا اقتصادی صورتحال بہتر ہوگی، اس سے ہماری معاشی صورتحال بہتر ہوگی۔ یورپی کمیشن کی طرف سے یہ اصلاحی قدم پاکستان کی منی لانڈرنگ کے خلاف اقدامات کا اعتراف ہونے کے ساتھ ساتھ ذمہ دار ریاست ہونے کا بھی مظہر ہے، جس کے دور رس معاشی نتائج برآمد ہوں گے۔ محمد زبیر الدین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ پاک بحریہ کی ایئر ڈیفنس یونٹس کا زمین سے فضا میں مار کرنے والے میزائلز کی رات کے اندھیرے میں فائرنگ کا شاندار مظاہرہ۔ چیف آف دی نیول اسٹاف ایڈمرل محمد امجد خان نیازی نے میزائلز فائرنگ کا مشاہدہ کیا۔ فائر کیے گئے میزائلوں نے کامیابی سے اپنے اہداف کو نشانہ بنایا۔ اس موقع پر امیر البحر ایڈمرل محمد امجد خان نیازی نے پاک بحریہ کی آپریشنل تیاریوں پر مکمل اطمینان کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ پاک بحریہ کسی بھی قسم کی جارحیت کا بھرپور جواب دینے کی مکمل صلاحیت رکھتی ہے۔ میزائلز فائرنگ کا کامیاب مظاہرہ پاک بحریہ کی آپریشنل صلاحیتوں اور حربی تیاریوں کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ مقبوضہ جموں و کشمیر میں کل جماعتی حریت کانفرنس نے اپنے وطن پر بھارتی قبضے کی مخالفت کی پاداش میں ہزاروں کشمیریوں کی جیلوں میں مسلسل نظر بندی پر گہری تشویش کا اظہار کیا ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق کل جماعتی حریت کانفرنس نے سری نگر میں ایک بیان میں کہا کہ نریندر مودی حکومت کشمیری قیدیوں کو ان کے نظریات پر نشانہ بنانے کے لیے ان کی نظر بندی کو دانستہ طور پر طول دے رہی ہے۔ بیان میں کہا گیا کہ مودی حکومت نے 5 اگست 2019 میں غیر قانونی اور یک طرفہ اقدامات کے بعد سے مقبوضہ علاقے میں ہزاروں شہریوں کو گرفتار کیا ہے۔ نظر بندوں میں کل جماعتی حریت کانفرنس کے چیئرمین مسرت عالم بٹ، شبیر احمد شاہ، محمد جاسین ملک، نعیم احمد خان سمیت دیگر رہنما شامل ہیں۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے انسانی حقوق کی عالمی تنظیموں پر زور دیا ہے کہ وہ کشمیری نظر بندوں کی فوری رہائی کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ صحافیوں اور سول سوسائٹی کے اراکین نے شہید صحافی رئیس احمد بٹ کو ان کی پہلی برسی پر زبردست خراج عقیدت پیش کیا۔ بھارتی فوجیوں نے فری لانس کشمیری صحافی رئیس احمد بٹ کو گزشتہ برس آج ہی کے دن سری نگر کے علاقے راناواری میں محاصرے اور تلاشی کی کارروائی کے دوران ایک نوجوان کے ہمراہ شہید کیا تھا۔ KMS کی طرف سے جاری کی گئی ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ مقبوضہ جموں و کشمیر دنیا کے خطرناک ترین مقامات میں سے ایک ہے، جہاں پریس اور میڈیا سے وابستہ افراد مشکل ترین حالات میں اپنے پیشہ ورانہ فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔
رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ 1989 سے اب تک مقبوضہ علاقے میں 20 صحافی مارے جا چکے ہیں جن کی تصدیق ہوئی ہے۔ لندن میں قائم ایمنسٹی انٹرنیشنل نے اپنی سالانہ رپورٹ میں کہا ہے کہ فہد شاہ، آصف سلطان اور سجاد گل سمیت متعدد کشمیری صحافیوں کو عدالت کی جانب سے ضمانت ملنے کے بعد غیر قانونی سرگرمیوں کی روک تھام کے کالے قانون UAEA کے تحت فوری طور پر دوبارہ گرفتار کیا گیا۔ دنیا میں انسانی حقوق کی صورتحال کے عنوان سے جاری رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ بھارتی حکومت نے اظہار رائے کی آزادی اور نقل و حرکت کے خلاف جاری کریک ڈاؤن میں صحافی آکاش حسن اور ثنا ارشاد متو کو عدالتی حکم، وارنٹ یا تحریری حکم کے بغیر بیرون ملک سفر سے روک دیا۔ رپورٹ میں مزید کہا گیا ہے کہ انسانی حقوق کے محافظ خرم پرویز کو نومبر 2021 سے بغیر کسی مقدمے کے UAPA کے تحت نظر بند رکھا گیا ہے۔ اور بہادر کشمیری رہنما اشفاق مجید وانی کی شہادت کو 33 سال مکمل ہو گئے ہیں۔ انہوں نے 30 مارچ 1990 کو 23 سال کی عمر میں بھارتی فوج کے ساتھ مقابلے کے دوران سری نگر کے علاقے حول میں جام شہادت نوش کیا۔ تفصیل بتا رہے ہیں سمیع اللہ۔ 5 ستمبر 1967 کو سرائے بالا سری نگر میں پیدا ہونے والے اشفاق مجید وانی فٹ بال، ٹیبل ٹینس اور میراتھن کے بہترین کھلاڑی تھے۔ وہ 1984 میں معروف کشمیری رہنما مقبول بٹ کی شہادت سے بے حد متاثر ہوئے۔ 23 مارچ 1987 کو مسلم یونائٹڈ فرنٹ کو انتخابات سے دور رکھنے کے لیے بھارتی فوج نے اشفاق مجید وانی اور سینکڑوں کارکنوں کو گرفتار کر لیا۔ بھارت کے اوچھے ہتھ کنڈوں کے جواب میں اشفاق مجید وانی نے جموں و کشمیر لبریشن فرنٹ میں شمولیت اختیار کی اور تحریک آزادی کے سرگرم رکن بن گئے۔ اشفاق وانی کی 3 سالہ جدوجہد نے وادی کشمیر میں تحریک آزادی کی نئی روح پھونک دی، جبکہ 10,000 سے زائد کشمیری نوجوان ان سے متاثر ہو کر اس تحریک میں شامل ہوئے۔ ان کی ڈائری کے مطابق ماہ رمضان میں روزے کی حالت میں شہادت ان کی دلی خواہش تھی۔ 30 مارچ 1990 کو اشفاق مجید وانی کو بھارتی فوج نے سری نگر میں ایک مقابلے کے دوران شہید کیا، جس کے بعد وادی بھر میں پرتشدد ہنگامے پھوٹ پڑے۔ سمیع اللہ، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ بھارتی پنجاب میں پولیس کا کریک ڈاؤن سکھ برادری پر حملہ ہے۔ پنجاب کاز کے لیے پوری دنیا میں مقیم سکھ برادری کو متحد ہونا ہوگا۔ وارث پنجاب دے تنظیم کے سربراہ امرت پال سنگھ نے سکھ برادری کے نام ویڈیو پیغام جاری کر دیا۔ خالصتان کے حامی رہنما نے ویڈیو پیغام میں دنیا بھر کے سکھ تنظیموں سے اپیل کی ہے کہ وہ بیساکھی پر ہونے والے سربت خالصہ اجتماع میں شرکت کریں۔ سرکردہ سکھ رہنما نے کہا ہے کہ بھارتی حکومت نے ہمیں دھوکہ دیا، میرے کئی ساتھیوں کو غیر قانونی طور پر حراست میں لیا گیا۔ تمام سکھوں سے بیساکھی کے موقع پر جمع ہونے کی اپیل کرتا ہوں۔ امرت پال سنگھ کی گرفتاری کے لیے بھارتی پنجاب میں 18 مارچ سے آپریشن جاری ہے، جس میں پولیس اور نیم فوجی دستے حصہ لے رہے ہیں۔ مشیر امور کشمیر و گلگت بلتستان قمر زمان کائرہ کی صدارت میں وزارت امور کشمیر اور سوئی ندن گیس پائپ لائن کا اجلاس ہوا۔ اس موقع پر قمر زمان کائرہ نے ہدایت کی کہ گلگت میں نو تعمیر شدہ ایئر مکس LPG پلانٹ کو آپریشنل کیا جائے اور صارفین کو گیس سپلائی بھی یقینی بنائی جائے۔ انہوں نے کہا کہ LPG پلانٹ کے آپریشنل ہونے سے گلگت کے عوام کو زندگی کی بنیادی سہولت میسر ہوگی۔ اس موقع پر سوئی گیس حکام نے آگاہ کیا کہ LPG پلانٹ سے گلگت بلتستان کو 14,000 گھریلو صارفین مستفید ہوں گے۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے مفت آٹا پیکج کی مانیٹرنگ کے لیے بہاولپور میں مفت آٹا فراہمی سینٹرز کا دورہ کیا۔ محسن نقوی نے گورنمنٹ کالج آف ٹیکنالوجی اور گورنمنٹ عباسیہ ہائی اسکول میں قائم سینٹرز پر آٹا تقسیم کا جائزہ لیا۔ محسن نقوی نے شہریوں سے سینٹرز پر انتظامات اور آٹے کی فراہمی سے متعلق دریافت کیا۔ محسن نقوی نے شکایات کے فوری ازالے کے لیے موقع پر ہی احکامات دیے۔ وزیر اعلیٰ نے شہریوں کو ہدایت کی کہ وہ خود کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام میں رجسٹر کروائیں۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کے تاریخی پیکج سے عوام کو حقیقی ریلیف مل رہا ہے۔ شفافیت کو یقینی بنانے کے لیے مسلسل مانیٹرنگ کی جا رہی ہے۔ صوبائی دارالحکومت لاہور میں بھی مستحقین میں مفت آٹے کی منصفانہ تقسیم جاری ہے۔ تاریخ ساز مفت آٹا پیکج کے 10ویں روز تک 2 کروڑ تھیلے شہریوں میں تقسیم کیے گئے۔ تفصیل بتائیں گے نوید حیات۔ لاہور میں ضلع انتظامیہ کی جانب سے شہر کے تمام ٹرکنگ پوائنٹس پر مفت آٹے کی تقسیم کا عمل منظم طریقے سے جاری ہے۔ لاہور ڈویژن میں گزشتہ 12 گھنٹوں میں 3,27,000 سے زائد فری آٹے کے بیگز تقسیم کیے گئے۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے لاہور میں ٹرکنگ پوائنٹس کی تعداد میں اضافہ کیا جا رہا ہے۔ یہ حکومت پنجاب کا میں انتہائی دل سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے یہ اقدام کیا ہے۔ ہر بندے کو آٹا مل رہا ہے، ٹھیک ہے۔ جو غریب آدمی اتنی مہنگائی کے دور میں چکی میں پس رہا ہے وہ اس کو یعنی انہوں نے یہ دیا ہے، بہت بڑا ریلیف ہے۔ آج تک کسی حکومت نے ایسا ریلیف عوام کو نہیں دیا۔ یہ نظام بہت اچھا ہے کیونکہ آٹا بہت بازار میں مہنگا ہے اور ادھر سے فری مل رہا ہے۔ وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر شہر کے تمام آٹا ڈسٹریبیوٹرز صبح 6 بجے ہی کھل گئے، جس کے باعث شہریوں کے رش میں کمی دیکھنے میں آئی اور لوگ بآسانی آٹے کے حصول میں مصروف رہے۔ مجھے صبح بزرگوں والی لائن میں انہوں نے لگایا
وہ مجھے بڑے آرام سے 2 تھیلے مل گئے. میں وزیر اعظم کا بڑا شکر گزار ہوں. ہمیں بنا لائن کے لگے آٹا مل گیا. شہباز شریف کا بہت شکریہ, مہربانی. شہباز شریف کا شکریہ ادا کرنے سانو آٹا مل گیا. وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر کمشنر, ڈپٹی کمشنر اور اسسٹنٹ کمشنر شہر کے تمام آٹا ڈسٹریبیوشن مراکز کا دورہ کر رہے ہیں تاکہ لوگوں کو کسی بھی صورتحال میں پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے اور آٹے کی تقسیم کے دوران شہریوں کی قطار بندی, نظم و ضبط اور امن و امان کو یقینی بنانے میں کوئی بھی سمجھوتا نہ کیا جائے. نوید حیات, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, لاہور. حکومت کی جانب سے مفت آٹا اسکیم کے تحت آٹے کی تقسیم کے دوسرے مرحلے کا آغاز ہو گیا ہے. پنجاب کے نگراں وزیر صنعت و تجارت ایس ایم تنویر نے فیصل آباد میں قائم مفت آٹا تقسیم مراکز کا دورہ کیا. تفصیل حافظ محمد علی عابد سے. وزیر اعظم میاں شہباز شریف کی ہدایت پر شروع کی گئی مفت آٹا اسکیم کے دوسرے مرحلے کا آغاز ہو گیا ہے. دوسرے مرحلے میں اس اسکیم کے اہل افراد کو 20 کلو آٹا مفت مہیا کیا جا رہا ہے. فیصل آباد میں 18 سینٹروں میں صبح 6 بجے سے لے کر شام 4 بجے تک مفت آٹے کی فراہمی جاری ہے, جبکہ اقبال اسٹیڈیم میں قائم سینٹر میں شام 5 بجے سے رات 11 بجے تک دوسری شفٹ کا آغاز بھی کر دیا گیا ہے. ہم لوگ جب اسٹیڈیم میں آئے ہیں تو انہوں نے ہمیں بڑی عزت کے ساتھ ریسیو کیا اور ہمیں بڑے عزت کے ساتھ انہوں نے بٹھایا چیئر پہ. پھر ہماری باری آئی ہے, انہوں نے ہمیں بڑی عزت اور تکریم کے ساتھ آٹا دیا. بہت شکریہ ان لوگوں کا. تو جی ہم یہاں پہ آئے ہیں, مجھے بہت ہی اچھے طریقے سے آٹا مل گیا ہے. حکومت پاکستان کا بہت شکریہ جی. بالکل صحیح آٹا ملتا جی, بالکل لائن لگی ہے. بہت آٹا تقسیم کرنے والے بھی بہت نے, کوئی پریشانی نہیں ہے, کوئی ٹینشن نہیں ہے. ہاں جی, مجھے 2 تھیلے ملے ہیں حکومت کی پنجاب کی طرف سے. ہم خوش ہیں, غریب آدمی کی مدد ہو رہی ہے. اس طرح ہر آدمی کی مدد ہو رہی ہے اور ہر آدمی خوش ہے کہ ان کو مل رہا ہے آٹا. پنجاب کے صنعت و تجارت کے نگران وزیر ایس ایم تنویر نے اقبال اسٹیڈیم میں قائم مفت آٹا سینٹر کا دورہ کیا. وہ یہاں آئے ہوئے لوگوں سے ملے اور انہیں دی جانے والی سہولتوں سے متعلق دریافت کیا. نگران وزیر نے اقبال اسٹیڈیم میں آٹا لینے آنے والوں کے لیے کیے گئے انتظامات پر اطمینان کا اظہار کیا. حافظ محمد علی عابد, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, فیصل آباد. ملک بھر کی طرح لاہور کے شہری بھی وزیر اعظم رمضان ریلیف پیکج کے تحت اشیاء خورنوش پر دی جانے والی سبسڈی سے مستفید ہو رہے ہیں. رپورٹ کر رہے ہیں عاصم نذیر. ملک کے پسماندہ طبقوں کو معاشی ریلیف اور وسائل تک ان کی رسائی کو یقینی بنانا کسی بھی جمہوری حکومت کا خاصہ ہوتا ہے. اس مقصد کے پیش نظر وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی طرف سے رمضان المبارک کے دوران عوام کو آٹا, گھی اور چینی سمیت 19 دیگر اشیاء خوردونوش پر بڑے ریلیف کا اعلان کیا گیا ہے. اس پروگرام کے تحت یوٹیلٹی سٹورز پر روزمرہ استعمال کی اشیاء مارکیٹ ریٹ سے کم داموں پر وافر مقدار میں دستیاب ہیں. آٹے کا ریٹ جو ہے نا ہمارے پاس 648 ہے, جبکہ بازار میں 1158 روپے کا ہے. چینی جو ہے 91 روپیز ہے, جبکہ بازار میں 110 روپے کلو ہے. اور گھی جو ہے ہمارے پاس 490 کا ہے, بازار میں 550 سے اوپر ہے. لاہور کے شہریوں نے آٹا, چینی اور گھی کے علاوہ دالوں اور دیگر اشیاء پر بھی حکومتی سبسڈی کو رمضان المبارک کے دوران بڑا ریلیف قرار دیا ہے. یہ حکومت کا بہت اچھا اقدام ہے. ہمیں یہاں پہ آئل, گھی اور دوسری دالیں وغیرہ ہر چیز جو ہے نا سستی مل رہی ہے اور اچھی کوالٹی میں بھی اچھی ہے. رمضان المبارک میں حکومت نے بہت ریلیف دیا ہے یوٹیلٹی اسٹور پہ, اور چیزیں بھی معیاری ہیں یہاں پہ, اچھی ہیں چیزیں, مارکیٹ سے کافی فرق ہے یہاں. آٹے میں تو بہت زیادہ ریلیف ہے جو باہر نہیں ہے مارکیٹ میں. باقی چیزوں میں بھی ماشاءاللہ بہت اچھا ریلیف مل رہا ہے اور آسانی سے چیز مل جاتی ہے. یوٹیلٹی سٹورز انتظامیہ کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم رمضان ریلیف پیکج کے تحت صارفین کو دی جانے والی سبسڈی کے باعث طلب اور رسد میں توازن برقرار رکھنے کے لیے تمام اشیاء کی بروقت فراہمی کو یقینی بنایا جا رہا ہے تاکہ عوام کو کسی قسم کی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے. وزیر اعظم رمضان ریلیف پیکج کے تحت صارفین یوٹیلٹی سٹورز کے ذریعے مختلف اشیاء پر ملنے والی سبسڈی سے عید تک مستفید ہو سکیں گے. عاصم نذیر, پاکستان ٹیلی ویژن نیوز, لاہور. اور پی ٹی وی کی ماہ سیام کی خصوصی نشریات رمضان پاکستان برکتوں اور سعادتوں کے ساتھ اہل ایمان کے دلوں کو منور کیے ہوئے ہے. تفصیل بتا رہی ہیں لاہور سے ہما صدف. ماہ رمضان کی رحمتیں اور برکتیں سمیٹتی پاکستان ٹیلی ویژن کی خصوصی ٹرانسمیشن آج 8ویں روز بھی رنگ و نور برساتی رہی. قاری حافظ مبشر احمد کی روح پرور تلاوت نے سما باندھ دیا, جبکہ احمد رضا قادری کے ساتھ مہمان نعت خواں نور سلطان صدیقی نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں ہدیہ تبرک پیش کیا تو ہال میں موجود ہر فرد جھوم اٹھا. کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے.
प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद साद सिद्दीकी और कौकब शहजाद ने रोजा और फराइज मनसबी पर रोशनी डाली। माहिर ग़िज़ाइयत डॉक्टर अजमत मजीद ने नाजरीन को लौंग और दार चीनी की अफादियत और उसके सही तरीका इस्तेमाल से आगाह किया। हादिया हाशमी ने बच्चों को कहानी सुनाने के बाद हदिया नात भी पेश किया। मेरे हरम मैं फकीरे अजम, तेरे गुन और ये लब मैं तलब ही तलब, तू अता ही अता, तू कुजा मन कुजा। अदाकारा फिजा अली ने सेलिब्रिटी सेगमेंट में खुसूसी शिरकत की, जबकि नौजवानों के लिए सजाए क्विज सेगमेंट में गवर्नमेंट एसोसिएट डिग्री कॉलेज सलामतपुरा और गवर्नमेंट इस्लामिया कॉलेज सिविल लाइंस के तलबा ने हिस्सा लिया। शेफ हुमा किरमानी ने रोजे के खुसूसी मशरूबात मुतारिफ करवाए, जबकि मारूफ खत्तात वासिल शाहिद का तैयार करदा खूबसूरत फन पारा उनकी महारत और अकीदत का आईनादार था। हुमा सदफ, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, लाहौर। गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान ने कहा है कि पंजाब मुहतसिब ऑफिस की कारकर्दगी काबिल सताइश है। गवर्नर हाउस लाहौर में तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि सरकारी इदारों में सिस्टम और फ्रेमवर्क को बेहतर बनाने की ज़रूरत है। मुहतसिब के फैसलों में उर्दू ज़बान के इस्तेमाल से आम आदमी के लिए आसानी हुई और इन फैसलों की रोशनी में सरकारी सतह पर आगाही मुहिम का आगाज होना चाहिए। सिंध के गवर्नर कामरान खान डिसोरी से पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन के वफ़द ने कराची में मुलाकात की। इस मौके पर डॉक्टर्स ने दरपेश मसाइल से आगाह किया। गवर्नर सिंध कामरान खान डिसोरी ने कहा कि दुखी इंसानियत की खिदमत में मसरूफ डॉक्टर्स की खिदमत लायक तहसीन हैं। उन्होंने कहा कि डॉक्टर्स की तवज्जो और शफकत से मरीज सेहतयाब होते हैं और अवाम डॉक्टर्स और तिब्बी अमले को मसीहा समझते हैं। तर्जुमान सिंध हुकूमत बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने सिंध असम्बली में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि आईन पाकिस्तान मुकद्दम है और हर एक को अपने दायरा कार में रहकर काम करना है। उन्होंने कहा कि पार्लियामान में जो कानून साजी हो रही है वो पहले हो जानी चाहिए थी। बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब का कहना था कि कानून साजी का इख्तियार आईन ने पार्लियामेंट को दिया है और वो आईनी हदूद में रहते हुए अपना इख्तियार इस्तेमाल कर रही है। खेलों की खबरों में खुशामदीद। स्पोर्ट्स बुलेटिन में सबसे पहले बात करते हैं कराची में नया नाज़माबाद बैंकर्स कप रमज़ान क्रिकेट टूर्नामेंट जारी है। उमर एसोसिएट्स और हेलाडोस की टीमें क्वार्टर फाइनल में पहुंच गई। मुकाबले पीटीवी स्पोर्ट्स एचडी पे बराह रास्त दिखाए जा रहे हैं। नया नाज़माबाद जिमखाना में खेले जाने वाले लीग के आखिरी रोज़ उमर एसोसिएट्स ने हेलाडोस टीम को 34 रन से शिकस्त दी। 171 रन के हदफ के ताकुब में हेलाडोस की टीम 135 रन बना सकी। एक और मैच में पशीन सीसी ने रहमान हेल्थ केयर के खिलाफ 7 विकेटों से कामयाबी हासिल की। पाकिस्तान वापडा ने पहला उस्ताद असलम रोडा मेमोरियल फ्लड लिट हॉकी टूर्नामेंट जीत लिया है। गोजरा में खेले गए फाइनल में पाकिस्तान वापडा ने माड़ी पेट्रोलियम को 3-0 से हराया। फाइनल मुकाबला पीटीवी स्पोर्ट्स एचडी पे बराह रास्त दिखाया गया। तफसील जानते हैं ज़ीशान क़य्यूम से। गोजरा में सजा पहला उस्ताद असलम रोडा मेमोरियल फ्लड लिट हॉकी टूर्नामेंट। फाइनल मुकाबला पाकिस्तान वापडा और माड़ी पेट्रोलियम के दरमियान खेला गया। वापडा ने शानदार कारकर्दगी दिखाते हुए फाइनल मुकाबला 3-0 से अपने नाम किया और टाइटल भी जीत लिया। पहले क्वार्टर में दोनों टीमों ने गोल करने की कोशिश की, लेकिन किसी को भी कामयाबी न मिल सकी। दूसरे क्वार्टर में वापडा ने गोल करके बढ़तरी हासिल कर ली और इस तरह पाकिस्तान वापडा की टीम ने बढ़तरी हासिल कर ली है। तीसरे क्वार्टर में वापडा ने दूसरा गोल करके मैच पर अपनी गिरफ्त मजबूत की और बहुत ही जबरदस्त गोल स्कोर किया है। चौथे क्वार्टर में वापडा ने एक और गोल करके मुकाबला 3-0 से जीत लिया और गोल करने में कामयाब हुए हैं वापडा के लिए तीसरा गोल। इस मौके पर फातेह टीम के खिलाड़ियों ने जश्न मनाया, जबकि स्टेडियम में आतिशबाजी का शानदार मुजाहिरा किया गया। टूर्नामेंट में पाकिस्तान आर्मी, पाकिस्तान वापडा, पंजाब रेंजर्स, पाकिस्तान नेवी, कस्टम्स और पुलिस समेत मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स की हॉकी टीमों ने शिरकत की। इवेंट के सेमीफाइनल्स और फाइनल पीटीवी स्पोर्ट्स एचडी पर बराह रास्त दिखाए गए। ज़ीशान क़य्यूम, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। अब कुछ बात करते हैं। पीसीबी मैनेजमेंट कमेटी के चेयरमैन नजम सेठी ने कहा है कि एशिया कप में भारतीय टीम की शिरकत के हवाले से इजलास हुए हैं। पार्लियामेंट हाउस में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि हमने तजवीज़ दी है कि भारत के मैचेस न्यूट्रल मुकाम पर किए जाएं, जबकि बाकी के मैचेस पाकिस्तान में ही हों। भारत का मौक़िफ़ है कि एशिया कप न्यूट्रल मुकाम पर होना चाहिए, जबकि हमारा मौक़िफ़ था कि अगर आप नहीं आएंगे तो हम कैसे भारत जा सकते हैं।
اگر بھارت کا یہ سیاسی مسئلہ ہے تو ہمارا بھی یہ سیاسی مسئلہ ہی ہے۔ قلات میں پہلا رمضان فٹسال ٹورنامنٹ جاری ہے۔ ضلع بھر سے ٹیمیں ٹورنامنٹ میں حصہ لے رہی ہیں۔ رپورٹ کر رہے ہیں کوئٹہ سے وقار احمد۔ ڈسٹرکٹ کلات فٹسال ٹورنامنٹ میں 70 کلبز مقابل ہیں۔ فلڈ لائٹس میں روزانہ 4 میچز کھیلے جا رہے ہیں۔ کلات کی عوام سے بھرپور یہ اپیل ہے کہ وہ ایک صحت افزا ایک سرگرمی میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں۔ یہ فیسلٹی بھی آپ لوگوں کے لیے بنی ہے، سیکورٹی ارینجمنٹس بھی آپ لوگوں کے لیے ہیں۔ گزارش ہے کہ اس ایکٹیویٹی میں بھرپور حصہ لیں۔ یہ بہت ہی صحت افزا ایکٹیویٹی ہے، بہت اچھی ایکٹیویٹی، اور یہ ہمیں ساتھ اکٹھا رکھنے میں مدد بھی دے گی۔ ٹورنامنٹ ہوم منسٹر اسپورٹس پروگرام اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے تعاون سے کروایا جا رہا ہے۔ فائنل عید کے دن کھیلا جائے گا۔ 25x16 یا 42x25 میٹر کے گراؤنڈ میں 20-20 منٹس کے 2 ہافز اور 5-5 پلیئرز کا یہ کھیل بلوچستان میں تیزی سے مقبول ہو رہا ہے۔ وقار احمد، PTV نیوز، کوئٹہ۔ فیفا نے انڈونیشیا سے انڈر 20 فٹ بال ورلڈ کپ کی میزبانی واپس لے لی۔ عالمی فٹ بال کی گورننگ باڈی فیفا نے انڈونیشیا فٹ بال فیڈریشن کے صدر ایرک تھوئر سے ملاقات کے بعد جاری بیان میں کہا کہ انڈونیشیا میں اسرائیل کی ایونٹ میں شرکت کے خلاف مظاہروں کے بعد ٹورنامنٹ کامن ڈرا منسوخ کر دیا گیا۔ انڈونیشیا میں سب سے زیادہ ہندو آبادی والے صوبے بالی کے گورنر نے اسرائیلی ٹیم کی میزبانی سے انکار کر دیا تھا۔ فیفا نے کہا کہ 20 مئی سے شروع ہونے والے ایونٹ کے لیے نئے میزبان ملک کا اعلان بہت جلد کیا جائے گا۔ اسپینش کلب بارسلونا اور انگلش کلب آرسنل کی خواتین ٹیموں نے یویفا ویمنز چیمپئن لیگ کے سیمی فائنلز کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ بارسلونا میں کھیلے گئے کوارٹر فائنل کے دوسرے لیگ میں میزبان بارسلونا نے اطالوی کلب روما کو یک طرفہ مقابلے کے بعد 1 کے مقابلے میں 5 گول سے ہرا دیا۔ لندن میں کھیلے گئے ایک اور کوارٹر فائنل میں میزبان آرسنل نے جرمن کلب بائرن میونخ کو 2 گول سے ہرا کر لاسٹ 4 میں جگہ بنائی۔ سپورٹس ڈیسک سے فی الوقت اتنا ہی، اب چلتے ہیں مین ڈیسک کی جانب۔ السلام علیکم ناظرین، موسم کی کچھ اہم ترین خبریں لیے میں ہوں آپ کے ساتھ قاسم علی۔ ناظرین، موسم کی خبروں میں سب سے پہلے رخ کریں گے کوئٹہ کا، اور آپ کو بتائیں کہ کوئٹہ سمیت بلوچستان کے بیشتر علاقوں میں وقفہ سے بارش کا سلسلہ 2 روز سے جاری ہے۔ بولان میں ندی کا پل بہ جانے سے کوئٹہ سبی جیکب آباد قومی شاہراہ بند ہو گئی ہے۔ کوئٹہ سے دیکھیے وقار احمد کی یہ رپورٹ۔ مغرب سے بننے والے سسٹم کے زیر اثر بلوچستان بھر میں بارشوں کا سلسلہ جاری ہے۔ 2 روز سے مسلسل بارش سے بولان میں ندی کا پل بہہ گیا۔ پل بہہ جانے سے کوئٹہ سے بھی جیکبات قومی شاہراہ بند ہو گئی۔ طوفانی ہوا اور گرج چمک کے ساتھ بارش سے قلعہ عبداللہ میں دیوار گرنے سے 1 بچہ جاں بحق اور 2 زخمی ہوئے۔ توبہ چکزئی اور کوکوزئی کے علاقوں میں سیلابی ریلا گھروں میں داخل ہو گیا، تاہم کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ کوئٹہ، یوب، لورائی، رخشان، مکروان، جھالوان، ساروان اور نصیر آباد ڈویژنز میں مسلسل بارشوں سے ندی نالوں میں طغیانی ہے۔ زیارت میں پہاڑوں پر ہلکی برف باری، جبکہ شمالی بلوچستان کے بعض علاقوں میں ژالہ باری بھی ہوئی۔ سب سے زیادہ بارش یوب میں 50 ملی میٹر، بارکھان میں 33، پنجگور میں 21، کوئٹہ میں 16 اور کلات میں 14 ملی میٹر تک بارش ریکارڈ کی گئی۔ محکمہ موسمیات نے تمام متعلقہ محکموں کو الرٹ رہنے کی ہدایت کی ہے۔ بارش کا سلسلہ مزید بھی جاری رہنے کا امکان ہے۔ صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے وزیر داخلہ بلوچستان میر ضیاء لانگو نے ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کا دورہ کیا۔ یوب، گوادر اور ہب میں بارش کے نقصانات پر انہیں بریفنگ دی گئی۔ وقار احمد، PTV نیوز، کوئٹہ۔ رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی۔ ناظرین، اسی کے ساتھ خبرنامہ ہوا مکمل۔ کچھ ہی دیر میں حاضر ہوں گے نیوز ہیڈ لائنز کے ساتھ۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ رہیے۔